موسى نانا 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 موسى نانا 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 موسى نانا موسى نانا سيانة موسى نانا بالم نے موسى نانا سيانة موسى نانا خسرو نے موسى نانا ملا کے میر غالب ابن انشاء سودا داغ سبھی کی بات اپنی اپنی جگہ ہے اور سبھی نے بہت ہی اچھا کہا ہے جس طرح سے لوگوں نے گایا ہے کافی سنگرز نے پرانے اور نئے سبھی نے گایا ہے اور گاتے چلے آئے لیکن اس میں سے جو امیر خسرو صاحب کی جو بات ہے وہ ایک الگ ہی ہے منہ سے نینا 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 منہ سے نینا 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 منہ سے نینا موسے نینا سیانے موسے نینا بالم نے موسے نینا سیانے موسے نینا خسرو نے موسے نینا ملا کے چھاپ تلک سب چھین لی رے موسے نینا ملا کے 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 بات اگم کر دی لی رے موسے نینا سیانے موسے نینا بلمانے موسے نینا ملا کے ہری ہری چوڑیاں گوری گوری بائیاں ہری ہری چوڑیاں گوری گوری بائیاں بائیاں پکڑ دھر لی رے موسے نینا ملا کے چھاپ تلک سب چھین لی رے موسے نینا سیانے موسے نینا نینا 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 موسے نینا سیانے موسے نینا بلمانے موسے نینا سیانے موسے نینا ملا کے آخری بند پیش خدمت ہے خسرو نجام کے بل بل جائیے خسرو نجام کے خسرو نجام کے خسرو نجام کے خسرو نجام کے خسرو نجام خسرو نجام کے خسرو نجام کے بل بل جائیے موہ سوہاگن کی ری رے موسے نینا ملا کے چھاپ تلک سب چھین لی رے موسے نینا سیانے موسے نینا بلمانے موسے نینا سیانے موسے نینا خسرو نے موسے نینا ملا کے